Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah rabbil alameen. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wa la'natullahi ala adaihim ajma'in. موضوع گفتگو وضو. وضو دو اقسام کا ہے کرنے کے اعتبار سے. ایک ہے وضو ترتیبی, اور سابقہ نشست میں وضو ترتیبی کر کے دکھایا اور اس کے بارے میں گفتگو ہوئی. واش بیسن سے کس طرح سے وضو ترتیبی ہوگا, لوٹے سے کیسے ہوگا, اور اگر کسی گلاس وغیرہ سے کیا جائے تو کس طرح سے ہوگا, حتیٰ اسپریئر سے بھی کر کے دکھایا. دوسری قسم ہے وضو ارتماسی. وضو ترتیبی میں پانی اعضائے وضو پہ ڈالا جاتا ہے, اور وضو ارتماسی میں اعضائے وضو کو یعنی چہرے کو اور ہاتھ کو پانی میں داخل کیا جاتا ہے. بس فرق یہ ہے کہ اگر اس طرح سے پانی لے کے ڈالا جائے اور اعضاء کو دھویا جائے تو کہا جائے گا وضو ترتیبی, اور اگر ہاتھ یا چہرہ پانی میں ڈبویا جائے تو اس عمل کو کہا جائے گا وضو ارتماسی. ایک موضوع آپ کی خدمت میں پہلے بیان کیا کہ پانی اوپر سے نیچے کی جانب آنا چاہیے, اسی طریقے سے چہرے اور ہاتھ کو دھونا بھی چاہیے اوپر سے نیچے کی جانب. چہرہ دھویا جائے گا اوپر سے نیچے کی جانب, اسی طریقے سے ہاتھ بھی دھویا جائے گا کوہنی سے نیچے کی جانب. بس وضو ارتماسی میں بھی اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ چہرے کو اس طرح سے داخل کیا جائے کہ جب وہ نکلنا شروع ہو تو پانی اوپر سے نیچے کی جانب آ رہا ہو. اس کے بھی دو طریقے ہیں نیت کے اعتبار سے, جن میں سے پہلا طریقہ یہ, اور کر کے بتاتے چلے جائیں ساتھ ساتھ, کہ فرض کریں کہ یہ ایک حوض ہے یا کوئی بڑا برتن ہے, آپ نے اس طرح سے سیدھے ہاتھ کو دھویا, الٹے ہاتھ کو دھویا, پھر دوبارہ سیدھے ہاتھ کو دھویا اور الٹے ہاتھ کو دھویا کلائیوں تک, یہ ہو گیا پہلا مستحب عمل. اب یہاں کیونکہ کلی کرنے کی فی الحال جگہ نہیں ہے تو فرض کریں کہ کلی بھی کر لی تین دفعہ اور ناک میں بھی پانی ڈال لیا, یہ ہو گیا مستحب عمل وضو ارتماسی کے بھی اور وضو ترتیبی کے بھی. اب پہلا عمل یہ ہے کہ چہرے کو دھونا ہے, تو ایک طریقہ تو یہ ہو گیا کہ اس طریقے سے پیشانی کو داخل کیا جائے اور نکالنا شروع کیا جائے اور چہرہ دھل جائے. اس کو آپ کے سامنے کر کے دکھاتے ہیں کہ فرض کریں یہ حوض ہے, تو ہم نے پیشانی سے چہرے کو نکالنا شروع کیا اور یہ سارا حصہ جتنا دھونا ضروری تھا یہ دھل گیا. آیا اس میں ہاتھ پھیرنا ضروری ہے؟ تو پہلے بھی ہم نے توجہ دلائی کہ ہاتھ پھیرا جائے تو بہتر ہے, البتہ نل سے بھی جب دھویا جائے تو ہاتھ پھیرنا واجب نہیں ہے لیکن بہتر ہے. تو یہ چہرہ دھل گیا, لیکن اگر آپ نے توجہ کی ہو کہ چہرہ ہم نے اوپر کی جانب سے نکالا اور پانی نیچے کی جانب بہہ رہا تھا. اب ہاتھ دھونے کا طریقہ کیا ہوگا کہ اس طرح سے ہاتھ کو داخل کیا اور یہاں سے نکالنا شروع کیا, کہ آپ نے توجہ کی کہ یہاں سے پانی نیچے چلنا شروع ہوا, یہ سیدھا ہاتھ دھل گیا. پھر اس کے بعد یہ الٹا ہاتھ دھل گیا, لیکن احتیاط یہ ہے کہ جب الٹا ہاتھ دھویا جائے تو اس پر پورے ہاتھ میں یا کم سے کم کسی ایک حصے میں ایسے ہاتھ پھیر لیں, اور پھر اس کے بعد سر کا مسا اور سیدھے پاؤں اور بعد میں الٹے پاؤں کا مسا. یہ تو ہو گیا ایک طریقہ وضو ارتماسی کا. دوسرا طریقہ, اور وہ بھی اسی طریقے سے, لیکن فرق یہ ہے کہ پہلے طریقے میں ہم نے پہلے نیت کی اور نیت کے بعد چہرے کو نکالنا شروع کیا, اور اسی طرح سے نیت کی اور ہاتھ کو دھونا شروع کیا. لیکن فرض کریں کہ پہلے ہم چہرے کو داخل کریں اور بجائے یہاں سے چہرہ داخل کرنے کے اس طریقے سے داخل کر لیں, اور ایسی صورت میں پانی اوپر آ رہا ہے, بس نیت کب کریں گے؟ فرض کریں کہ ہم
اس طریقے سے پورا چہرہ پانی میں چلا گیا، اور جب چہرہ نکالنا شروع کریں گے تو اس وقت نیت کریں گے. ہاتھ پھیرنا، واجب نہیں ہے لیکن بہتر ہے کہ ہاتھ پھیر لیا جائے. فرض کریں کہ ہم نے ہاتھ ایسے ڈالا کسی حوض میں، تو یہاں تو پانی اوپر کی جانب آ رہا ہے، تو ایسی صورت میں پہلے ہم ہاتھ ڈال دیں گے، اور جب ہاتھ نکالنے کا وقت آئے گا اس وقت نیت کریں گے ہاتھ دھونے کی. تو اس صورت میں کہا جائے گا کہ پہلے ہم نے ہاتھ ڈبو دیا تھا، بعد میں پانی سے ہاتھ ہم نے نکالا ہے اندر سے. اسی طریقے سے دوسرا ہاتھ ہم نے فرض کریں ایسے ڈال دیا، لیکن نکالتے وقت ہم نے نیت کی کہ اب ہاتھ ہم دھو رہے ہیں، اور پھر توجہ دلائیں کہ دوسرے ہاتھ پر اس طرح سے ہاتھ پھیریں. اکثر مراجع فرماتے ہیں کہ الٹے ہاتھ کا دھونا ارتماسی طریقے سے نہ ہو تو بہتر ہے، اور اگر دھویا جائے تو اس پر ہاتھ پھیر لیں، چاہے پورے حصے پر لیکن کم سے کم اتنے حصے پہ، کیونکہ احتیاط یہ ہے کہ الٹے ہاتھ کو اگر ارتماسی طریقے سے دھویا جائے تو بہتر ہے کہ ہاتھ پھیرا جائے تاکہ اس کے ذریعے سے مسح کرنا صحیح ہو. یہ ہو گیا وضوء ارتماسی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا یہ ممکن ہے کہ کچھ وضوء کریں ترتیبی اور کچھ وضوء کریں ارتماسی؟ مثال کے طور پہ چہرہ ہم دھوئیں کسی حوض سے اس طریقے سے، اور سیدھے ہاتھ کو ارتماسی طریقے سے دھوئیں، اور پھر اس کے بعد الٹے ہاتھ کو ترتیبی طریقے سے دھوئیں، تو کیا یہ عمل صحیح ہوگا؟ تو جواب یہ ہے کہ وضو میں کچھ اعضاء کو ارتماسی طریقے سے اور کچھ اعضاء کو ترتیبی طریقے سے دھویا جا سکتا ہے. یہ ایک مختصر سا طریقہ تھا کسی حوض یا کسی ٹب، یا حتیٰ جیسے کہ یورپ میں بعض جگہ واش بیسن کو بھر کے استعمال کیا جاتا ہے تو اس سے بھی وضو ہو سکتا ہے، لیکن توجہ یہ رہے کہ وضو ارتماسی میں پانی اوپر سے نیچے کی جانب آنا چاہیے، اور ہاتھ نکالتے وقت نیت کرنی ہے اگر ہاتھ کو ایسے داخل کیا تھا، لیکن اگر اس طرح سے داخل کر کے نکالا تو پہلے سے نیت کر سکتے ہیں. بس اصل موضوع یہ ہے کہ جس وقت ہاتھ دھونے کی نیت ہو تو اس وقت پانی اوپر سے نیچے کی جانب آ رہا ہو، جس وقت چہرہ دھونے کی نیت ہو تو پانی اوپر سے نیچے کی جانب آ رہا ہو. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد والے محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.